अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। जी प्यारे बच्चों, क्या हाल हैं आप सबके? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हानहू तआला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व मान में रखे, हर शर और हर फितने से, हर आज़माइश से महफूज रखे, दीन का सीखना सिखाना आसान फरमा दे, आपकी सारी कोशिशें अल्लाह ताला कबूल फरमा ले। आमीन। प्यारे बच्चों, आज हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 16 पढ़ेंगे। आपको याद है आयत नंबर 8 से हमने मुनाफ़िकों की बुराइयों के बारे में पढ़ना शुरू किया था। और क्यों पढ़ा था, क्यों जाना था? जी, सबसे बड़ा मकसद तो ये था कि हम ख़ुद को देखें, अपना मुहासबा करें, ख़ुद को परखें, कहीं इनमें से कोई बुराई मेरे अंदर तो नहीं है, क्योंकि अगर होगी तो मेरा भी अल्लाह ना करे बहुत ही बुरा अंजाम हो सकता है। हमने ये भी पढ़ा था ना कि मुनाफिक जहन्नुम के सबसे निचले गड्ढे में जाता है, इसलिए बहुत ध्यान से हमने इनके बारे में जानना है कि ये बुरी खसलतें कौन सी हैं और फिर ख़ुद को भी देखना है। अल्लाह ताला हमें इनसे महफूज रखे। आइए पहले लफ्ज़ी तर्जुमा कर लेते हैं। उलाइका यही हैं, अल्लज़ीना वो लोग, इश्तरौ जिन्होंने ख़रीद ली, अद्दलालता गुमराई, बिलहुदा बदले हदायत के, फ़बा तो नहीं, रबिहत फ़ायदा मंद हुई या फ़ायदा दिया, तिजारतुहुम उनकी तिजारत दे, वबा और नहीं, कानू थे वो, मुहतदीन हदायत पाने वाले। जी बच्चों, उलाइकल्लज़ी नश्तरा वद्दलालता बिलहुदा फ़बा रबिहत तिजारतुहुम वबा कानू मुहतदीन। तर्जुमा है, यही मुनाफिक वो लोग हैं जिन्होंने हदायत के बदले गुमराही ख़रीद ली है, मगर ये तिजारत, ये सौदा कौन सा, यानी गुमराही ख़रीदने का, उनके लिए नफ़ा बख्श नहीं है, यानी बिल्कुल फ़ायदा नहीं देगा। इस आयत में बताया जा रहा है कि मुनाफिकों को दर्दनाक अज़ाब मिलेगा। क्यों मिलेगा? जी, क्योंकि नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके अंदर मौजूद थे, उन्हें कुरान पढ़कर सुनाते थे, उन्हें दीन सिखाते थे, उन्हें अहकामात बताते थे, उन्हें कुरान पर एक एक हुक्म पर अमल करके दिखाते थे, उन्हें इस्लाम की दावत देते थे, हदायत की तरफ बुलाते थे। यानी अल्लाह सुब्हाना ताला मुसलमानों को कामयाबियाँ अता फरमा रहा था, उन्हें फ़तह नसीब हो रही थी ना। हालांकि मुसलमान जो हैं वो तादाद में कम थे, लेकिन अल्लाह की मदद से, ईमान की वजह से, फ़रिश्तों से अल्लाह की मदद आती थी, वो जंगें जीत रहे थे। ईमान ना लाने वालों को माल से शदीद मोहब्बत थी। जब उन्होंने देखा कि मुसलमानों को तो फ़तह हो रही है, जंगें जीत रहे हैं, माल मिलता है, माल गनीमत जिसे कहा जाता है, तो बच्चों माल के लालच में कि हमें भी माल गनीमत मिले, वो झूठ बूट का ईमान ले आए। यानी कलमा पढ़ लिया ज़ुबान से, दिल में ईमान नहीं था। वजह क्या थी? ताकि हमें भी फ़ायदे हासिल हों, माल मिले। जब इंसान की ज़ुबान पर कुछ होता है और दिल में कुछ और होता है, तो वो ज़हनी मरीज़ बन जाता है, बीमार हो जाता है, उसकी मत मारी जाती है, उसके दिल में तरह तरह की ख्वाहिशात पैदा होती हैं और कल्बी बीमारियाँ। जी बच्चों, कल्बी बीमारियाँ क्या होती हैं अभी बताती हूँ। हसद, बुग़्ज़, कीना, नफ़रत, माल की मोहब्बत, तासुब, झूठ बोलना, ये सब, गुस्सा करना, ये सब बीमारियां हैं कल्बी।
لہٰذا منافقین نے مال کی محبت میں کہ ہمیں بھی مال ملے جھوٹ بوٹ کا ایمان لے آئے، اور ہدایت کی یعنی اگر کلمہ پڑھ کے دل سے ایمان لاتے تو ہدایت کے راستے پہ، جنت کے راستے پہ چل پڑتے نا۔ ہدایت تو جنت کا راستہ ہوتا ہے۔ انہوں نے ہدایت کی اتنی بڑی نعمت کو ٹھکرا دیا، ہدایت کا راستہ جو جنت کو جاتا ہے اس کو ٹھکرا دیا۔ اس طرح ہدایت کے بدلے کون سا راستہ پسند کر لیا؟ جی گمراہی کا۔ اسی کو کہا جا رہا ہے کہ ہدایت کے بدلے انہوں نے گمراہی خرید لی۔ منافقین کی اس خریداری کو، اس سودے کو قرآن کریم تجارت کہہ رہا ہے، کیونکہ انہوں نے بہت ہی قیمتی چیز یعنی ایمان اس کو بیچ کر کفر خرید لیا تھا۔ اسی لیے کہا جا رہا ہے اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی۔ اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی کا مطلب یہ ہے کہ یہی وہ لوگ ہیں، الذین لوگ ہیں، اشتروا جنہوں نے خرید لی، الضلالۃ گمراہی، جہنم کا راستہ، یعنی ہدایت کا راستہ نہیں۔ ہدایت کا راستہ جنت کی طرف لے کے جاتا ہے نا، جو ایمان لا کر قرآن و سنت پر عمل کرنے سے ملتا ہے، اور گمراہی کا راستہ یہی آپ ایمان لائے ہی نہ، کافر بنے رہیں، یا جھوٹ موٹ کا لے کر یعنی ایمان جھوٹ موٹ کا لے آئیں، منافق بن جائیں، یہ سب گمراہی ہے۔ پھر آپ دین پہ عمل تو نہیں کریں گے نا۔ لہٰذا کہا جا رہا ہے منافق ہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت پر جو ہے اس کو کس کو ترجیح دے دی؟ گمراہی کو، یعنی ہدایت کے بدلے گمراہی خرید لی، کیونکہ وہ سچا ایمان لا کر دین سیکھنا ہی نہیں چاہتے تھے۔ کیوں سیکھنا نہیں چاہتے تھے؟ جی کیونکہ وہ اپنی دنیا کی تجارت کو چھوڑنا نہیں چاہتے تھے، بالکل تھوڑا سا وقت بھی نہیں نکالنا چاہتے تھے، سارے کا سارا وقت اپنے کاروبار کو دینا چاہتے تھے۔ تبھی تو مسلمانوں کو بیوقوف کہتے تھے کہ یہ دیکھو بیوقوف، گھاٹا کر رہے ہیں دنیا کا، تجارت نہیں کر رہے یا کم کر رہے ہیں اور پہلے کی طرح بہت مال نہیں کما رہے، تو یہ بیوقوف لوگ ہیں۔ تو یہاں کہا جا رہا ہے کہ دین سیکھنے کے لیے وہ وقت نہیں لگانا چاہتے تھے، وہ اپنا سارا وقت، اپنی ساری صلاحیتیں، اپنا مال، ہر چیز جی کاروبار کو، اپنی تجارت کو دینا چاہتے تھے، دین کی خاطر کسی قسم کی قربانی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ اسی لیے کہا جا رہا ہے فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ، تو ان کی تجارت نے ان کو فائدہ نہ دیا اور نہ تھے وہ ہدایت پانے والے۔ منافقین نے ایمان بیچ کر کفر خرید لیا تھا، یعنی ہدایت کے مقابلے میں گمراہی کو ترجیح دی تھی، ہدایت کے بدلے گمراہی خرید لی تھی۔ منافقین کے اس سودے کو قرآن تجارت کہہ رہا ہے، یہ بات تو اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی۔ اور اس آیت میں بتایا جا رہا ہے کہ منافقین کی یہ تجارت یعنی یہ کاروبار انہیں دنیا اور آخرت میں کہیں بھی نفع نہیں دے گا، فائدہ نہیں دے گا۔ دنیا میں بھی اللہ ان کی قرآن میں آیات نازل فرما کر پولے کھول رہے تھے، ان کی منافقت کھل رہی تھی، ان کی چالیں بتائی جا رہی تھیں، یہ کیا چالیں چل رہے ہیں۔ مسلمان پھر بچ جاتے تھے ان چالوں سے، اور اس سے کیا ہوتا تھا؟ ان کی رسوائی ہوتی تھی، ان کی بدنامی ہوتی تھی، اللہ کی مدد اور خیر و برکت سے وہ محروم ہو جاتے تھے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے ناراض ہو جاتے تھے۔ اللہ کی ناراضگی کا کام جو کرتے تھے نا، کہ نبی موجود ہے ان کے اندر صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے سامنے وہ عمل کر کے دکھا رہے ہیں، قرآن پہ دعوت دے رہے ہیں ایمان کی، لیکن یہ ایمان نہیں لاتے تھے۔ لہٰذا یہ چیز اللہ کو بہت ہی ناراض کرتی ہے۔ اس طرح وہ اپنی آخرت بھی جو ہے خراب کر رہے تھے، یعنی ان کی اس تجارت کا انہیں نہ دنیا میں کوئی فائدہ ہوگا نہ آخرت میں ہوگا، بلکہ انہیں آخرت میں جہنم کا سب سے نچلا
گڑھا ملے گا۔ دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح کی منافقت سے محفوظ رکھے اور اس برے انجام سے بچائے، آمین۔ بچوں اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔